جب جرمن دوسری جنگ عظیم ہو رہی تھی اس نے کہا ہماری عدالتیں چل رہی ہیں انہوں نے کہا چل رہی ہیں انہوں نے کہا کبھی رکچا نہیں ہار سکتے یہ ہے عدالت کرو اگر آپ متحد ہوتے ہیں جج آپس میں آپ دیکھیے میرے آپ کے اختلافات ہو سکتے اب حضرت ہو سکتی ہے لیکن جب بقا کا مقصد آئے گا اس ملک کی بقا کا مقصد آئے گا آج ہوتی آپ کو اتحاد ہونا چاہیے یہی میں ججوں سے کہتا ہوں یہ سینئر ججوں سے وتھ ریسپیکٹ کہ آپ کے اندر جو ضرورت تھی آپ کے اندر ایک اتحاد ہونا چاہیے آپ کے اختلاف ہو سکتے ہیں آپ آئین و قانون کی انٹرپریٹیشن آپ کی الگ ہو سکتی ہے لیکن جب ملٹری فورس کا آیا اور وہیں ایسوسی ایشن ہے سپریم کورٹ بار میں سب کا بہت شکر گزار ہوں میرے جو لوگ یہاں موجود ہیں ہم نے پوری اپوزیشن کے باوجود صرف سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے کیس فائل کیا مختلف الیکشن کے اوپر ملٹری فورس کے اور پھر ہمارے اب جب دو قانونوں کو بھی چیلنج کرنے جا رہی ہے آفیشل سیکرٹس ایکٹ اور امینڈمنٹس کو لے کر تو دیکھیے یہ ہے آپ کا آپ کی اصلیت ملٹری فورس سے جب ہم نے چیلنج کیا ہم سے کہا گیا اور وہ کیس ہم نے آرگیو کر لیا ہے اب اس میں تعریف نہیں آتی میں ہم نے کیس فائل کیا ہے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن جس نے فائل کیا ہے کہ الیکشن 90 دن میں ہونے چاہیے وہ بھی کیس نہیں لگا تو کیا ہو رہا ہے تو لیکن ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے ہمیں کھڑا ہونا چاہیے لیکن عدالتوں کے لیے آپ تو کھڑے ہوتے ہیں ہم کہاں جاتے ہیں ہم عدالتوں کے پاس جاتے ہیں اب تک کیس لے کے جاتے ہیں یہ بھی نہیں کہتے کہ کیس آپ ہمارے ہاتھ میں فیصلہ کر دو ہم کہتے ہیں ہماری بات سنو اور پھر فیصلہ کرو آئین کا قانون کیا کہتا ہے اس کی تشریح کرو ہمارے حساب سے یہ تشریح الیکشن 90 دن میں ہونی چاہیے پھر ہر کوئی کہتے ہیں الیکشن 90 دن میں ہو کیا فائدہ ہوگا الیکشن 90 دن میں ہونے کا کیا آپ کے اس ملک میں کیا ہمارا الیکشن کمیشن ایک آزاد الیکشن کمیشن ہے جو سب سے ابھی لوگوں نے بات کی کہ جب جنرلوں نے انہوں نے سب نے آئین توڑا میں کہتا ہوں سب سے بڑا آئین اس ملک میں جس نے توڑا ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس نے بجائے اس نے الیکشن نہیں کرانے تھے نہیں کرائے اور نہیں کرائیں گے کیونکہ وہ انڈیپینڈنٹ نہیں آزاد نہیں ہے وہ ڈکٹیشن پہ کام کرتے ہیں یہ جو الیکشن کمیشن ہے ڈکٹیشن آرٹیکل 6 اس میں سب سے پہلے لگنا چاہیے تھا وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پہ لگنا چاہیے تھا وہ نہیں لگا عدالتوں کو ایکشن لینا چاہیے صرف 5 لوگ جن کے نام گنوائے گئے ان کو فارغ کرنے سے نہیں ہوگا کنٹینٹ کنٹینٹ سب سے بڑی بنتی ہے چیف الیکشن کمیشن کے اوپر ان کے اوپر آپ کو ایکشن لینا چاہیے تھا لیکن آپ نے نہیں لیا کیونکہ آپ فکر کر رہے تھے کہ ہمارا کیسا کیا تو کیس سنو ہی نہیں اگر سوچتے ہو فیصلے کے لوگ اگر آپ کیس سب سن دیں پھر فیصلے کا فکر نہ کریں کیونکہ وقت اور آپ کی جو ہماری آواز ہے وہ امپلیمنٹ کرا دی گی بکلا آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے امپلیمنٹیشن کے لیے آپ موقع تو دو ہوں گے لیکن آپ نے آرڈر تو کرنا چاہیے اس کے بغیر تو کام نہیں چلتا تو میری درخواست اس فورم سے یہی ہے کہ جو ریزولوشن ہم آپ کے سامنے کریں اس کے اندر آپ دیکھیں کہ ہم کیا چاہتے ہیں ہم کیا